السلام علیکم دوستو، ہمارے چینل معلومات کا سمندر میں آپ سبھی کو خوش آمدید۔ دوستو، آج آپ کے لیے اسلامی معلومات کوئز کا دوسرا پارٹ لے کر حاضر ہوا ہوں۔ آج کی اس ویڈیو میں پانچ اسلامی سوال پوچھیں گے اور ان کے جواب بھی بتائیں گے۔ آپ کو کتنے سوالوں کا جواب پہلے سے پتا تھا، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ چلیے دوستو، ویڈیو میں آگے بڑھتے ہیں۔ سوال نمبر ایک، مکبر کسے کہتے ہیں؟ اس کا جواب ہے آپشن بی، تکبیر پڑھنے والے کو۔ سوال نمبر دو، رکوع کے بعد کھڑے ہونے کو کیا کہتے ہیں؟ اس کا جواب ہے آپشن سی، قوما کہتے ہیں۔ سوال نمبر تین، دونوں سجدوں کے درمیان بیٹھنے کو کیا کہتے ہیں؟ اس کا جواب ہے آپشن اے، دونوں سجدوں کے درمیان بیٹھنے کو جلسہ کہتے ہیں۔ سوال نمبر چار، اعمال عامہ لکھنے والے فرشتوں کو کیا کہتے ہیں؟ اس کا جواب ہے آپشن بی، کرامن کاتبین کہتے ہیں۔ سوال نمبر پانچ اور آخری سوال، قبر میں سوال کرنے والے دو فرشتوں کے نام کیا ہے؟ اس کا جواب ہے آپشن ڈی، قبر میں سوال کرنے والے دو فرشتوں کے نام منکر و نکیر ہیں۔ دوستو، ویڈیو پسند آنے پر لائک ضرور کیجیے اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں تک ضرور شیئر کیجیے۔